توجہ ہے قادیانیوں تم بھی توجہ کرو سیرت المہدی پڑھو یا نہ پڑھو سیرت بخاری تو پڑھ لو میں سنا رہا ہوں اگر یہ جھوٹ نکلے تو کورٹ پاس ہی ہے نا یہاں مسرور کو بلا لینا وہ بخاری سے آنکھیں لڑا رہے تم سے بات نہیں کروں گا اس لیے کہ تم میرے معیار کے نہیں ہو تمہارا امیر مجھ سے بات کرے مسرور کو بلاؤ جس جگہ چاہے وہ آئے اور مجھ سے اس حدیث پر گفتگو کر لے پھر سناتا ہوں حدیث آپ نے فرمایا جس امت کا ابتدا میں ہوں درمیان میں مہدی ہوں اور آخر میں عیسیٰ ہوں وہ گمراہ نہیں ہوگی حضور کہاں تشریف لائے مبعوث کی سلاقے ہوئے عرب میں اور مہدی جو ہے حضور نے فرمایا جیسے پہلی نصیحتیں قابل اعتماد اور حضور کا وجود قابل اعتماد وہ انا لکم من الناصحین میں تمہیں نصیحت کرنے والا امین ہوں یہ بھی حضور کی امانت ہے آپ نے فرمایا مہدی جو پیدا ہوں گے وہ عرب میں ہوں گے اور اس کا نام میرے نام جیسا ہوگا اس کی ماں کا نام میری ماں کے نام جیسا ہوگا اور مہدی فرمایا حسن کی نسل میں سے ہوں گے قادیانیوں تم سنو گمراہ ہو ہم تم کو جھوٹا نہیں کہتے تمہیں گمراہ کرنے والا جھوٹا تھا تمہیں گمراہ کرنے والا جھوٹا تھا الکذاب العشر سیعلمون لقد امر الکذاب العشر وہ مسلمہ کذاب کا مسلمہ پنجاب اسی کا متبع تھا جو کام مسلمہ کذاب نے کی وہ مسلمہ پنجاب نے کی